बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पेज नंबर 70 से शुरू करेंगे। इन्ना वखावात दुहा, शुरू करें। इन्ना व अखवातुहा अल अम्सलतु अल जुमलु अल जमलु सबूरुन ऊंट सबूरुन सबर करने वाला है, साबिर होता है। ऊंट सबर करने वाला जानवर है, ऊंट साबिर होता है। ऊंट साबिर होता है। इन्नल जमला इन्नल जमला सबूरन ऊंट साबिर होता है। बिला शुबा ऊंट शुबा साबिर होता है। बिला शुबा ऊंट साबिर होता है। अल हरमु कदीमुन अल हरम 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 उसको हरम उसको कहते हैं, जो होते हैं ना वो इजिप्शियन, इजिप्ट में पार्लियामेंट बने हुए बड़े एहरामी मिस्र के नाम से आपने सुना होगा, उसको हरम कहते हैं। ओके, इंग्लिश में इसको पायरामिड कहते हैं। एरामी मिसर आपने कभी देखे? नेट पर सर्च करके देख लेना फिर क्लास के बाद। उसको हम कहते हैं हरम, एरामी मिसर को हम हरम कहते हैं। ओके, इंग्लिश में को कहते हैं पायरामिड। तो आप सर्च करना नेट पे इजिप्शियन पायरामिड, तो वहाँ पे तस्वीरें बनी हुई आ जाएंगी। ओके, इजिप्शियन पायरामिड के नाम से सर्च कर लेना। अल हरम कदीम पायरामिड पुराना है। पुराना है। इन्नल हरम कदीमन लशबा सरमन पुराना है। अल इम्तिहानु करीबुन इम्तिहान करीब है। अलिमतु अन्नल इम्तिहान करीबुन मैंने मुझे पता चला है मैं जानती हूँ बिलाशुबा इम्तिहान करीब है। ये बिलाशुबा नहीं है, ये अन्ना है। वो इन्ना था, ये अन्ना है। मैंने जाना के, यहाँ पे अन्ना का मतलब है कि इम्तिहान करीब है। मैंने जाना के इम्तिहान करीब है। अज़हरतु नाज़िरतुन फूल नाज़िरतुन खिला हुआ है। तरोताज़ा भी कह सकती हैं, फूल ताज़ा है। अज़हरतु नाज़िरतुन नाज़िरतुन फूल ताज़ा है। यसुरुनी अन्नज़हरता नाज़िरतुन यसुरुनी मुझे खुशी हुई कि फूल ताजा है। यसुरुनी अन्नज़हरता नाज़िरतुन मुझे खुशी हुई कि फूल ताजा है। الاثاث قديم سامان پرانا ہے الكتاب استاذ پانچواں جملہ الكتاب استاذ کتاب ٹیچر ہے کأن الكتاب استاذ جیسا کہ یا گویا کہ کتاب استاذ ہے گویا کہ کتاب ایک استاد ہے القمر مصباح چاند مصباح چراغ کو چاند چراغ ہے فأن القمر مصباح گویا کہ چاند ایک چراغ ہے الاساس قدیم سامان پرانا ہے البیت جدید گھر نیا ہے
लाकिन अल असास कदीम, लेकिन सामान पुराना है। अल खसाइरु कलीलतुन, नुकसान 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 थोड़े हैं। थोड़े हैं, नुकसान थोड़े हैं। शब्बतिन नारु, शब्बतिन आग बड़क उठी थी, शब्बतिन नारु, आग बड़क उठी थी, बड़क नारु, आग भड़क, नारु आग भड़क उठी थी। लाकिन अल खसाइर कलीलतन, लेकिन थोड़ा नुकसान हुआ। के नुकसान थोड़े थे या नुकसान थोड़ा हुआ। ठीक है, अल्फातिहा अल्फातिहतु नाजिहतुन, फ्रूट ताजे हैं। पक्का हुआ है, नाजी जतुन है वो था, नाजीरतुन स्पेलिंग डिफरेंट है। नासिरतुन और नासिजतुन, अल्फातिहतु नासिजतुन, फ्रूट पका हुआ है। लैतल फाकिहत नासिजतुन, काश के फ्रूट पका होता। अलकमरु तालिउन, चांद तुलू हो रहा है। लैतल लेकिन तुलु हो चुका है, अभी एक सबका खबर दे रही हैं आप। हो चुका है। अलकमरु तालिउन, चांद तुलू हो चुका है। तुलू तुलु है भी कह सकती हैं। है, चांद तुलू है। लैतल कमरा तालिउन, काश के चांद तुलू होता। अलकिताबु रखीसन, किताब सस्ता है। लाअल्लल किताब रखीसन, लाअल्ला उम्मीद के लिए होता उम्मीद है कि है। किताब सस्ती है या सस्ती होगी। होगी। जो नाइमन, मरीज सोया हुआ है। लाअल्लल मरीजा नाइमन, मरीज सोया हुआ था। मरीज सोया होगा, इस शायद के मतलब में भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन चलो खैर। नेक्स्ट, البحث كل مثال في القسم الأول. هر مثال كل مثال هر مثال في القسم الأول پہلے سیکشن میں يتعلق من مبتدا و خبر، مشتمل ہے مبتدا اور خبر پر. وهما مرفوعان كما علمت، وہ دونوں مرفوع ہیں جس طرح علمت. وإذا نظرت، جیسے آپ نے جانا، علم تھا جیسے آپ نے جانا. وَإِذَا نَظَرْتَ، اور جب آپ نے دیکھا. إِلَى الْقِسْمِ الثَّانِي، دوسرے سیکشن کی طرف. رَأَيْتَ الْأَمْثِلَةَ نَفْسَهَا، آپ نے دیکھا خود مثالوں کو. نفسها سیم، آپ نے سیم مثالوں کو دیکھا، نفسها سیم، یعنی کہ جو آپ پہلے نے سیکشن میں سیم مثالیں تھیں دوسری سیکشن میں بھی وہی مثالیں تھیں، فرق کیا ہے؟ آگے فرق لکھا ہوا ہے. بعد ان دخل على كل منها احد الاحرف، ان کے داخل ہونے کے بعد ان میں سے ہر ایک. ان کا داخل نہیں ہوا، بعد یا ان کا مطلب ہے کہ اس کے بعد کے داخل ہوا ان میں، ان میں سے ایک حرف، ان میں سے ہر ایک پر ایک حرف داخل ہوا. ان میں سے ہر ایک پر ایک حرف داخل ہوا. ان ان لاکن لیت لعل، یعنی کہ مسالے سیم تھی، بس فرق یہ تھا کہ ان پر ایک حرف داخل ہو چکا تھا، یہ فرق ہے. وَإِذَا تَأَمَّلْتَ أَوَاخِرَ الْأَسْمَاءِ فِي هَذَا الْقِسْمِ وجدت الاسم الاول منصوبا في كل
अमثلتين. और जब हमने गौर किया इसम के आखिरी आपने आख गौर किया। जब आपने गौर किया अस्मा के आखिर में, इस सेक्शन में आपने पाया पहले इसम को मंसूब हर मिसाल में, वल इसम सानिया मरफूअन फी जमी आहा जमी एहा, और इसम को मरफू इन सब में या इन तमाम में, والذي احدث هذا التغير هو دخول الحرف المتقدمه, اور جو یہ تبدیلی ہے یہ پہلے احدث جو لایا جو لایا یہ تبدیلی لایا یہ تبدیلی وہ حروف کے پہلے حروف کے داخل ہونے کی وجہ سے هو دخول الاحرف المتقدمتی, وہ جو لایا یہ تبدیلی وہ ہے پہلے آنے والے حروف کا داخلہ, یعنی پہلے آنے والے حروف کا جو داخلہ ہے وہ داخلہ اس تبدیلی کو لایا, اس تبدیلی کا باعث بنا. ٹھیک ہے, پہلے آنے والے حروف کا داخلہ اس تبدیلی کا باعث بنا, پہلے آنے والے حروف کا داخلہ اس تبدیلی کا باعث بنا. فہذہ الاحرف, اور جو یہ حروف ہیں, اذن تدخل علی المبتدا, بس یہ حروف اذا تدخل علی المبتدا والخبر, جب یہ داخل ہوئے مبتدا اور خبر پر, فتنصب الاول, جب داخل کیے جاتے ہیں مبتدا اور خبر پر, جب یہ داخل کیے جاتے ہیں مبتدا اور خبر پر, فتنصب الاول پہلے کو نسب دیتے ہیں, ویسمى اسمها, اور اس کو اس کا اسم کہلائیے, اور وہ اس کا کہلاتا ہے ان کا اسم, یسما وہ کہلاتا ہے, یعنی کہ ایک لفظ کی بات ہو رہی ہے, اسمہ ان سب کا اسم, یعنی کہ حروف کا اسم کہلاتا ہے, جو ان سب کا اسم کہلاتا ہے. وطرف ثانی, وطرف ثانی اور دوسرے پر رفع, اور دوسرے کو رفع دیتا ہے, وَيُسَمَّى خَبَرَهَا, اور یہ اس کی خبر کہلاتا ہے, وہ ان کی خبر کہلاتا ہے. وَإِذَا تَدَبَّرْتَ, اور جب آپ نے غور کیا, معانی هذه الاحرف السته في امثلتها, ان مثالوں میں ان چھ حروف کے معنی پر, وجدت, آپ نے پایا, ان اور ان کو تفیدانی توقید ثبوت الخبر, دونوں فائدہ دیتے ہیں توقید ثبوت الخبر للمبتدائی, مبتدا کے لیے خبر کے تاکید ہونے کا ثبوت دیتے ہیں. ان تفیدانی توقید ثبوت الخبر للمبتدائی, یہ فائدہ دیتے ہیں خبر کو ثابت کرنے کے لیے, اور خبر میں تاکید ثابت کرنے کے لیے خبر مبتدا کے لیے. دونوں فائدہ تاکید کو خبر کے لیے مبتدا کے لیے, تاکید کو ثابت کرنے کے لیے مبتدا کے لیے, خبر میں تاکید کو ثابت کرنے کے لیے مبتدا کے لیے, خبر میں تاکید کو ثابت کرنے کے لیے مبتدا کے لیے. دونوں فائدہ دیتے ہیں
توقيد ثبوت الخبر، خبر تاكيد خبر کی تاکید کو ثابت کرنے کے لیے، مبتدا کے لیے. ٹھیک ہے سر، دونوں فائدہ دیتے ہیں، خبر کی تاکید کو ثابت کرنے کے لیے، مبتدا کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اور جو کنا ہے تفید فائدہ دیتا ہے، تشبیہ مبتدائی بالخبر، تشبیہ المبتدائی مبتدا کی شباہت خبر کے لیے، مبتدا کو تشبیہ دینے کے لیے، خبر کے لیے، مبتدا کو خبر سے کے ساتھ تشبیہ دینے کے لیے فائدہ دیتے ہیں. ولكن تأتي لإستدراكي وهو منع السامع من فهم شيء غير مقصود. اور لكن تأتي وہ آتا ہے لإستدراكي، استدراك کے لیے. استدراك کیسے کہتے ہیں؟ استدراک کے لیے، استدراک. وہو منع السامی، اور سامع، اور سامع کو منع کرنے کے لیے. من فہم شیئن غیر مقصود، من فہم شیئن کسی چیز کے سمجھنے سے غیر مقصود. استدراک کا مطلب کچھ سمجھ آیا نہیں ہے. استدراک ہوتا ہے تدارک کرنا. نہیں سر، سمجھ نہیں آیا. یہ استدراک کا ایک مطلب ہوتا ہے اصلاح کرنا، غلطی درست کرنا. ٹھیک ہے، ایک مطلب اس کا یہ بھی ہوتا ہے کہ کسی چیز کو ہونے سے روک دینا. ٹھیک ہے، اور ایک اس کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ چوائس دینا. تو یہاں پہ ہم یوں مطلب کر دیں گے کہ کسی چیز کو ہونے سے روکتا ہے. تعطیل استدراکی یہ چیز کو روکنے کے لیے یہاں پہ آتا ہے. وہ ہوا من و سامی، اور یہ سننے والے کو منع کرتا ہے کسی ایسی چیز سامنے سے جو غیر مقصود ہو. غیر مقصود سے کیا مراد ہے؟ غیر مقصود مطلب جس کا کوئی مقصد نہ ہو. ہاں، جس کا کوئی مقصد. ٹھیک ہے، فرض کیا میں کہتا ہوں کہ گھر خوبصورت ہے. ٹھیک ہے، اب آپ کے ذہن میں یہ چیز آئے گی کہ گھر خوبصورت ہے تو ہر چیز اس کی بہترین ہوگی. لیکن میں ساتھ ہی آپ کو پھر یہ کہہ لیکن نہ لگا کر آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس کے اندر جو باقی چیزیں ہیں وہ خراب ہیں ساری کی ساری. لیکن نہ کر دیا، ایک تو آپ کو استدراک کر دیا یعنی منع کر دیا، ایک غلط مطلب سمجھنے سے روک دیا اس نے آپ کو، غلط مطلب سمجھنے سے کہ گھر خوبصورت ہے، لیکن ساتھ ہی اس میں نقص بھی ہے کافی زیادہ. ٹھیک ہے، پھر میں کہتا ہوں گاڑی تیز ہے، لیکن ساتھ ہی لیکن نہ لگا کر جو اچھا امیج آپ کے ذہن میں بنا تھا اس کو میں نے روک دیا. یا اس کے ساتھ نقصانات بھی ہیں کیونکہ پیٹرول بہت کھاتی ہے اس طرح کی چیزیں. اوکے، ولیت تدل علی تمنی حصول الخبر. لیت دلالت کرتا ہے امید پر، تمنا پر. تمنا کہ کاش ہو جاتا، یہ خبر جو ہے یہ کاش ہو جاتی، خواہش، خواہش کے حاصل ہونے کا، خبر کے لیے، خبر پر، خبر کے حاصل ہونے کی خواہش دلالت کرتی ہے. تدل علی تمنی حصول الخبر، خواہش کے. سب میں نے سمجھی تھی. تدل دلالت کرتا ہے علی تمنی حصول الخبر، خبر، خواہش کا خبر. سر آپ پھر سے پڑھیے.
लईता दलालत करता है खबर के हासिल होने की ख्वाहिश पर। खबर के हासिल होने की ख्वाहिश पर। कि जो खबर है, काश के खबर हासिल हो जाती, काश की जो खबर है वो हो जाती असल में, लेकिन वो असल में होती नहीं है, लेकिन हमारी ख्वाहिश होती है कि काश ऐसा हो जाता, लेकिन असल में वो नहीं होती। ठीक इनकी ऐसी है, चीज वो हम सिर्फ कहते हैं जो हकीकत में नहीं होती। ولعل تدل على رجائي وقوعه ولعل داخل دلالت کرتا ہے رجائي لوٹنا وقوعه रिजा का या वैसे एक मतलब होता है तमन्ना, रिजा का एक मतलब होता है तमन्ना, रिजा का दूसरा मतलब ये भी होता है रिक्वेस्ट करना किसी चीज़ से। अब वकू ही में जो ही है वो किस लफ्ज़ के लिए इस्तेमाल हुआ है? उसको आप जो ही है इस ही में ही, ये किसके लिए इस्तेमाल हुआ है? ही रिजा खबर के लिए, ये जो खबर है ना लफ्ज़, इसके लिए इन्होंने ही लगाया है। वो कोई ही उसके वाक्य होने के लिए, यानी कि जो खबर के वाक्य होने के लिए रिक्वेस्ट करता है रिजा, या उम्मीद जाहिर करता है। ओके, ठीक अब फर्क क्या है है लाला और लईता में? लईता ऐसा लफ्ज मौके पे बोलते हैं जो चीज हो ही नहीं सकती, यानी कि हुई ही नहीं है, हकीकत उसकी है ही नहीं, लेकिन लाल लाल तब कहते हैं जिसकी हमें उम्मीद होती है कि शायद हो जाए। وتمني يكون عادة لأمر بعيد الحصول تمني مشتمل ہوتی ہے یا مشتمل ہوتی ہے عادة لأمر کام عموماً ایسے کام کے لیے بعید الحصولی جس کا حاصل ہونا ناممکن ہوتا ہے۔ ممکن ہے وَأَمَّا الرِّجَاءُ اور جو رجا ہے کہتے ہیں امید رجا امید بھی کہہ سکتے ہیں، ریکویسٹ بھی کہہ سکتے ہیں۔ فَيَقُونُ عَادَةً فِي الْأَمُورِ الْقَرِيبَةِ الْوُقُوعِ یہ عمومی طور پر مشتمل ہوتا ہے نہیں عام طور پر عام طور پر ایسے مشتمل کام ہوتا ہے ہوتا ہے قریبی وقت میں واقع ہونے پر قریبۃ الوقوع، جن کا واقعہ ہونا ہمارے ایک ذہن کے قریب ہوتا ہے، یعنی کہ پاسبل ہوتا ہے۔ قریب یہاں پہ مطلب ڈسٹنس کے لیے والا والا مطلب نہیں ہے، جس کا یہاں پہ مطلب ہے پاسبل ہونا کی چیز کا۔ قریبۃ الوقوع واقع پوسیبل ہونا الفائدة إن وأن كأن لكن وليت ولعل تدخل على مبتدأ داخل ہوتے ہیں مبتدأ پر والخبر اور خبر پر فتنسب المعنى اٹھا لیں کال، کوئی مسئلہ نہیں۔ شاید کسی کی کال نہیں آرام سے کال کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ ٹھیک ہے سر میں پڑھتی ہوں تدخل على مبتدأ والخبر داخل ہوتے ہیں مبتدأ اور خبر پر فتنسب المبتدأ اور وہ نسب دیتے ہیں مبتدأ پر ويسمى اسمها اور یہ ان کا اسم کہلاتا ہے وترفع الخبر اور رفع دیتے ہیں خبر پر ویسمی خبرہا اور یہ ان کی خبر کہلاتا ہے ابھی جو یا ہے یسمہ میں، یہ کس لفظ کے لیے استعمال ہوا ہے؟ یسمی اور وہ کہلاتا ہے سر یہ انا انا کان کے خبر کے لیے،
जो लफ्ज़ खबर है इसके लिए या इस्तेमाल हुआ है, जबकि जो हा है हा अलिफ हा, ये इन्ना अन्ना कन्ना लकिन्ना लैता लाला, इन सब के लिए हा इस्तेमाल हुआ है। ओके ठीक और इसका मार समा कैसे? इस्मुहा, इसमें जो या है ये इसके लिए मुबतदा के लिए इस्तेमाल हुआ है, और जो हा है वो इन्ना अन्ना कान्ना लकिन्ना लैता के लिए इस्तेमाल हुआ है। ओके यानी जी ये अल्फाज जुमला इस्मिया में दाखिल होते हैं, और मुबतदा जो होता है फिर इनका इसम बन जाता है, और जो खबर होती है वो इनकी खबर बन जाती है। बिन بيشن كل اسم وخبر لأن أخواتها في العبارات الآتية خبرین كلا کی وجہ سے خبرین ہو گیا، كل اسم وخبر لأن أخواتها في العبارات الآتية واضح کریں ہر اسم اور خبر کو اس لیے کہ وہ اخواتها اور اس کی بہنوں کو فی العبارات الآتی نیچے دیے گئے عبارات ہیں بین بیان کریں ہر تمام اسم و تمام خبر کو، لی انہ انہ کے لیے، یعنی کہ انہ کی جتنے بھی اسم ہیں اور انہ کی جتنے بھی خبر ہیں وہ بیان کرنے ہیں، انہ اور اس کی بہنوں کے، ٹھیک ہے، انہ اور اس کی جتنی بھی اخوات ہیں ان تمام کے تمام کے اسم بھی بیان کرنے اور خبر بھی بیان کرنے نیچے دی گئی عبارات، ٹھیک ہے۔ لعل التفاح كثير اس میں ہوگا لعل امید ہے کہ بہت زیادہ سیب ہوتے امید ہے کہ سیب زیادہ ہوں گے، امید ہے کہ سیب زیادہ ہوں گے لیت البلید مجتہد بلید بڑی کہتے ہیں سٹوپڈ آدمی کو، بیکوف، غبی، سٹوپڈ، فولش، لیت البلید مجتہد کاش کے بیوقوف یا سٹوپڈ محنتی ہوتا ٹھیک ہو گیا۔ لعل التاجر واضح کاش کہ تاجر کاش نہیں ہے، امید ہے کہ تاجر کامیاب ہوگا، امید ہے کہ تاجر کامیاب ہوگا یا کامیاب ہوگا واضح ان النظافت واجبت بلا شبہ صفائی واجب ہے کال کر رہے ہیں، آرام سے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کو میوٹ کریں، آرام سے کال کر، جی سر کال اگر آ رہی ہے تو آرام سے بات کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں، اس کو میوٹ کریں، بات میں کر لوں گی، کس کی کال ہے؟ کوئی خاص کال نہیں ہے، اچھا یعنی کہ فیملی کی کال نہیں ہے، چلو، جی سر فیملی کی کال ہے یا سہیلی کی کال ہے؟ جی سر سسٹرز کر رہی ہیں، چلو ٹھیک، پھر بعد میں کر لینا۔ نیکسٹ، ان النظافت واجبت بلا شبہ صفائی واجب ہے وجدتو ان اقرب مجیتتن میں نے اس کو بچھو کو مرا ہوا پایا
امتنع المطر لكن السحاب كثير، بارش رک گئی، امتنع صحیح ہے، رک گئی. رک گئی، لیکن صحاب کثیر، لیکن بادل بہت زیادہ ہیں. جملتن من الجمل الآتیہ، داخل کرنے کو ہر جملے پر، وشف الآخر کل کلمت فیہا، اور ان کی آخری کل کلمت فیہا، وشکل اور اعراب لگائی آخر کل کلمت کیا ہر کلمے کے آخر میں. ٹھیک ہے، النجم سامعتن، سامعتن روشن، ستارے روشن ہیں. الحذاء ضيق، جوتا تنگ ہے. ان میں وہ نا ان کو داخل کریں. ان النجوم، النجوم لامعات، لا شبہ ستارے روشن ہیں. الحذاء ضيق، شو تنگ ہے. ان الحذاء ضيق، بے شک بلا شبہ شوز تنگ ہے. السیارۃ سریعۃ، گاڑی تیز ہے. ان السیارۃ سریعۃ، بلا شبہ گاڑی تیز ہے. البعود کثیر، مچھر بہت زیادہ ہے. ان البعود کثیر، بلا شبہ مچھر بہت زیادہ ہے. الشتاء مقبل، سردی آنے والی ہے، آ رہی ہے. ٹھیک ہے، آ رہی ہے. ان الشتاء مقبل، بلا شبہ سردی آنے والی ہے. الماء قدر، قدر پانی بدلا ہے شاید. ٹھیک ہے، ان الماء قدر، بلا شبہ پانی بدلا ہے. پیچھے بچے کون ہیں؟ یہ مہمان نہیں ہے کیا؟ بھتیجا بھتیجی ہے. ایک ہی بھتیجا ہے میرے خیال سے آپ کا نا؟ جی سر، دوسرے ہیں لیکن یہاں پہ ایک ہی. یہاں پہ نیکسٹ. ادخل لیت علی کل جملۃ من الجمل الآتیۃ، لیت کو داخل کریں نیچے دیے گئے ہر جملے پر. وشف الآخر کل کلمۃ فیہا، اور اعراب لگائیے ہر کلمے کے آخر میں. الدراہم کثیرۃ، درہم بہت زیادہ ہیں. دراہم کثیرۃ، کاش کے درہم بہت زیادہ ہوتے. بس زیادہ ہوتے، کاش کے درہم زیادہ ہوتے. کاش کے درہم زیادہ ہوتے. الشارع واسع، سڑک وسیع ہے. لیت الشارع واسع، لیت الشارع واسع، کاش کے سڑک وسیع ہوتی. البتخ سمینتن، بتخ موت، سمینتن موتی ہے. لیت البتخ سمینتن، کاش بتخ، لیت البتخ سمینتن، کاش کے بتخ موتی ہوتی. العطلۃ قریبۃ، چھٹیاں قریب ہیں. لیت العطلۃ قریبۃ ہوتی. الفاظ
हादी उन हादी का मतलब होता है पुरसुकून है, समुंदर, समुंदर भी पुरसुकून है, यानी कि उसमें ज्यादा हरकत नहीं हो रही। समंदर पर सुकून हादئ काश के समंदर पर सुकून होता। अलबार अमीन खरीदार खरीदार बाई अलबाईउ दुकानदार। दुकानदार अलबायु बेचने वाला है, दुकानदार अमानतदार है। लेतल बाई बाई अमीनुन आज के दुकानदार अमानतदार होता। ठीक है। أدخل لعل على كل جملة من الجمل الآتية لعل كو داخل کرنے کے لیے تھے ہر جملوں پر واشکل آخر كل کلمة فيها اور اعراب لگائیے ہر کلمے کے آخر میں۔ المسافر قادم مسافر آنے والا ہے۔ आ रहा है भी कह सकती है। آ رہا ہے المسافر قادم مسافر آ رہا ہے۔ لعل المسافر قادم لعل المسافر لعل المسافر قادم امید ہے کہ مسافر آنے والا ہے یا آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے چلو۔ الكوب نظيف کپ صاف ہے یا پیالہ صاف ہے یا گلاس صاف ہے۔ لعل الكوب نظيف امید ہے کہ گلاس صاف ہوتا۔ القصة لذيذة قصہ تو کہانی ہوتی ہے، اور لذیذ یہاں پہ مطلب میں استعمال ہوا ہے کہ یونیک کے مطلب میں استعمال ہوا ہے؟ قصہ یونیک ہے اور قصہ کہانی یونیک ہے، कहानी यूनिक है। लعل القصة لذيذة उम्मीद है कि कहानी यूनिक होगी। ठीक है। القمر مرتب القمر कम तरु कम तरु का मतलब होता है संदूक। मुरत्तबुन तरतीब से यानी कि सेट हुई हुई है, मतलब उन संदूक के अंदर चीजें वगैरह पड़ी हुई हैं वो अच्छी तरह सेट हुई हुई है। صندوق سيت هوي بي هي لعل القمطرة مرتب أميت هيك صندوق سيت هوي بي هي الخبر صحيح خبر صحيح لعل الخبر صحيح امید ہے کہ خبر صحیح ہوگی۔ المدرس سهل الدرس سهل الدرس سهل سبق آسان ہے۔ لعل الدرس سهل امید ہے کہ سبق آسان ہوگا۔ कि मैं कैसे नेक्स्ट टाइम करते हैं। ठीक है।
नेक्स्ट टाइम। ठीक है भाई, इंशाल्लाह नेक्स्ट।